فائٹ کر کے ایک سپر ہیرو نہیں بن رہے بلکہ اسمائل دے کے بن رہے ہیں یا ہیلپ کر کے بن رہے ہیں. میرا نام ماریا ریاض ہے. آئی ایم آتھر اینڈ ایلسٹریشن آرٹسٹ آف دا بک آر سپر ہیرو ایدھی بابا. انیشلی اٹ وازنٹ اے سپر ہیرو آئیڈیا, لیکن وہ ہوتے ہوتے سپر ہیرو آئیڈیا تک پہنچا. ایک بنا ہم آپ سپر ہیروز میں بھی دیکھیں تو وہ بیڈ گائے کو مار رہے ہوتے ہیں اور کسی کو بچا رہے ہوتے ہیں. تو اب ضروری نہیں ہے کہ ہم بیڈ گائے کو مار کر ہی بچائیں, ہم کسی کو غربت سے بھی بچا سکتے ہیں, کسی کو بھوکا مرنے سے بھی بچا سکتے ہیں. لٹل ایدھی سو ہز مدر گیونگ ٹو دا نیڈی. جو بچوں کو چیزیں فیسینیٹ کرتی ہیں, کیونکہ ہی ہیڈ اے وائٹ کار, فاسٹ تھی, شائنی کار تھی, تو وہ بے شک ایمبولینس ہی ہو, اس پہ لائٹ ہے جو چمک رہی ہے. سو ایلیمنٹس جو ہیں وہ تو ہیں جو ہم جو بچے جس کو پسند کرتے ہیں. جو لوگ ایک دم سے اٹریکٹ ہوئے اس بک سے یا اتنی وائرل ہوئی, شیئر ہوئی, وہ ایک بیسیکلی میری الیلسٹریشن تھی. میں چاہ رہی تھی کہ یہ ابھی تھوڑا سا لائٹ رہے بچوں کے لیے, ایک ڈائجسٹیبل رہے, بچے اس کو سمجھ پائیں اور بچوں کو یہ فیل نہ آئے کہ یہ ہمیں کچھ زیادہ ہی اچھی باتیں بتا رہے ہیں یا وہ لیکچر کر رہے ہیں. اس بک کی جو بھی کا جو بھی پروفٹ ہے, جو بھی پروسیڈنگز ہیں, اس کا 50% will go to ایدھی فاؤنڈیشن.